स्कूल के तलबा 5 साल 6 साल 7 साल वो अंग्रेजी पढ़ते हैं और माशाअल्लाह वो अंग्रेजी फर्राटे से बोलते हैं, विदाउट हेजिटेशन बोलते हैं। लेकिन वहीं दूसरी तरफ हम 14 साल तक अरबी जुबान पढ़ते हैं, हम बात नहीं कर सकते। आखिर क्या वजह है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद कि आप हजरात करीने आफियत होंगे। हजरात, मैं आज आपके सामने अरबी ज़ुबान कैसे सीखें के मौजू पर कुछ गुफ्तगू करना चाहता हूँ। हिंदुस्तान में जहाँ एक तरफ अरबी मदारिस के तलबा फारिग होते हैं, तो वहीं दूसरी तरफ इंग्लिश मीडियम से भी स्टूडेंट्स निकलते हैं। देखा आमतौर से ये जाता है कि इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स होते हैं, जो तलबा होते हैं, वो अंग्रेज़ी बोलने पर कादिर होते हैं और वो इर्तिजालिया और बग़ैर किसी हेजिटेशन के, बग़ैर किसी हिचकिचाहट के वो अंग्रेज़ी बोलते हैं। जहाँ तक हमारे जो इस वक्त के जो मदारिस इस्लामिया हैं और मदारिस इस्लामिया के जो तलबा इस वक्त पहले के तलबा नहीं, और बल्कि जो मौजूदा हालात की मैं बात कर रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह जो इससे पहले जो कुछ सालों पहले मदारिस इस्लामिया से ऐसे तलबा फारिग हुए जो अरबी ज़ुबान के माहिर थे। मैं इस वक्त की बात कर रहा हूँ जो ये 2019, 2020, 2021 के जो साल चल रहे हैं। मैं बात कर रहा हूँ कि आखिर हम क्यों नहीं अरबी ज़ुबान में गुफ्तगू कर सकते हैं। इसकी वजह शायद कि ये है कि जहाँ एक तरफ जो अरबी मदारिस के तलबा हैं वो भी यकीनन इब्तिदाई दर्जात से ही उनको भी अरबी के अल्फाज रटाए जाते हैं, और वहीं दूसरी तरफ जो इंग्लिश मीडियम के जो स्टूडेंट्स बच्चे होते हैं उन्हें भी LKG में, UKG में इंग्लिश अल्फाज रटाए जाते हैं, पढ़ाए जाते हैं। जो इंग्लिश के बच्चे होते हैं वो उन वर्ड्स को, उन अल्फाज को अपने जुमलों में यूज़ करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, लेकिन हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। मसलन वो बोलते हैं, अपने अब्बा से कहते हैं अब्बा एप्पल ला कर दो, अब्बा वाटर दीजिए, अम्मी मैं भूख फील कर रहा हूँ। ये जो अल्फाज हैं, ये वर्ड्स हैं, वो इस्तेमाल करते हैं। गर्चे वो मुसलसल अरबी जुमले नहीं बोलते, लेकिन अल्फाज का इस्तेमाल करते हैं, जिनकी वजह से उनके बाद अल्फाज के ज़खायर हो जाते हैं। जहाँ से हमारा ताल्लुक़ है, हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। मैं बार माज़रत के साथ कहता हूँ, मैं शिकायत नहीं करता, बल्कि एक मुज़ाकरे के तौर पर हम आपके सामने आए हैं। यकीनन अगर हम और हमारे जो तलबा, हमारे जो साथी हैं जो मदरसे में तालीम हासिल करते हैं, अगर वो चाहें तो बैक वक्त 5 ज़ुबानों के माहिर हो सकते हैं। मसलन जो नदवतुल उलमा की जो शाख है, वहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह अरबी ज़ुबान भी पढ़ाई जाती है, हिंदी ज़ुबान भी पढ़ाई जाती है, फारसी ज़ुबान भी पढ़ाई जाती है, उर्दू ज़ुबान भी पढ़ाई जाती है, अंग्रेज़ी ज़ुबान भी पढ़ाई जाती है। ये 5 ज़ुबानें पढ़ाई जाती हैं। अरबी अव्वल और अरबी दो और अरबी सोम तक अल्हम्दुलिल्लाह बाज़ ऐसे मदारिस हैं जो नदवे की शाख हैं, वहाँ पर फारसी ज़ुबान पढ़ाई जाती है और हिंदी ज़ुबान भी पढ़ाई जाती है। जिस इदारे में मैं पढ़ाता हूँ, दारुल फैज़ मोहम्मदी, यहाँ पर अरबी सोम तक, अरबी अव्वल से नहीं बल्कि प्राइमरी से लेकर अरबी सोम तक हिंदी ज़ुबान पढ़ाई जाती है। उर्दू ज़ुबान तो अज़ इब्तिदा ता इंतहा है, और इसी तरीके से अंग्रेज़ी ज़ुबान तो अज़ इब्तिदा ता नदवतुल उलमा, फरागत तक अंग्रेज़ी ज़ुबान अल्हम्दुलिल्लाह नदवे वालों ने इंतज़ाम फरमाया है, तो अंग्रेज़ी ज़ुबान तो आखिर तक पढ़ाई जाती है। और अरबी ज़ुबान भी अल्हम्दुलिल्लाह मकतब पंजुम से लेकर के नदवतुल उलमा की फरागत तक पढ़ाई जाती है। और जहाँ तक कवायद का ताल्लुक़ है, तो अरबी अव्वल में, अरबी दोम में, अरबी सोम में, अरबी चहारुम में, अरबी पंजुम में, ये दर्जात हैं जहाँ जिनमें के नहव और सर्फ पढ़ाई जाती हैं। अरबी चहारुम तक तालिब इल्म हमारे नदवतुल उलमा की जो शाख हैं, वहाँ पर अरबी चहारुम तक सर्फ का इंतज़ाम किया गया है। फ़न्ने सर्फ पढ़ाया जाता है, यानी अरबी चहारुम तक एक तालिब इल्म सर्फी हो जाता है। और अरबी पंजुम तक यानी आलिया उला तक, नदवे की इस्तिलाह में आलिया उला तक तालिब इल्म नहवी हो जाता है। लेकिन आमतौर से ये देखा जाता है कि अरबी अव्वल, अरबी दोम, अरबी सोम, अरबी चारुम, अरबी चहारुम तक 4 साल हम सर्फ पढ़ने के बावजूद भी हम बहुत सारे ऐसे अल्फाज हैं, तालीलात वगैरह हैं, हम नहीं कर पाते हैं। आखिर इसकी क्या वजह है? शायद कि हमने मुज़ाकरा नहीं किया, शायद कि हमने आपस में इसके बारे में डिस्कसिंग नहीं की,
شاید کہ ہم نے اپنے جملوں میں استعمال کرنا نہیں چاہا، شاید کہ ہم نے آپس میں کنورسیشن نہیں کیا، جس کی بنیاد پر ہماری صرف ابھی کمزور رہ گئی۔ نحو الحمدللہ عالیہ اولا تک پڑھائی جاتی ہے، عربی پنجم تک پڑھائی جاتی ہے، اس کے باوجود بھی ہم اعراب زبر زیر اور پیش لگانے میں غلطی کرتے ہیں، عبارت خانی میں ہم کمزور رہتے ہیں۔ ہم اپنے بارے میں بھی کہہ رہے ہیں، ہم آپ کی شکوہ نہیں کرتے، ہم آپ کی شکایت نہیں کرتے، ہم اپنے بارے میں کہتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے جو عربی ادب کی کتابیں ہیں، سب سے پہلے جو عربی اول ہے، یعنی ہمارے ندوے کی اصطلاح میں ثانیہ جسے کہا جاتا ہے، القرۃ الراشدہ قصص النبیین، اور اسی طرح عربی دوم میں بھی القرۃ الراشدہ قصص النبیین ثانی ثالث ہے، اور عربی سوم میں بھی القرۃ الراشدہ ثالث ہے، قصص النبیین خامس ہے، اور عربی چہارم میں منصورات پڑھائی جاتی ہے، کلیلہ دمنہ پڑھائی جاتی ہے، اور عربی پنجم یعنی عالیہ اولا میں مختارات پڑھائی جاتی ہے، مجموعۃ من النظم والنثر پڑھائی جاتی ہے، اور عالیہ ثانیہ میں یعنی عربی ششم میں جو ہے وہ عالیہ ثانیہ میں بھی مختارات ثانی پڑھائی جاتی ہے، اور حماسہ پڑھائی جاتی ہے، اشعار رٹائے جاتے ہیں ماشاءاللہ۔ اور اس کے بعد عالیہ ثالثہ اور عالیہ رابعہ میں الادب العربی بین عقد و نقد، الحمدللہ یہ حضرت مولانا رابع صاحب کی کتاب ہے، حضرت مولانا سید محمد رابع صاحب جو ندوۃ العلماء کے حضرت ناظم صاحب ہیں، ان کی کتاب ہے، الحمدللہ پڑھاتے ہیں، ہم نے تو الحمدللہ آپ سے پڑھی کتاب ہے۔ ان تمام کتابوں کے باوجود، یہ ادب کی ایک طرف کتاب ہے، دوسری طرف گرامر کی کتاب ہے، اتنی ساری کتابوں کے باوجود بھی ہم عربی بول نہیں پاتے ہیں، عبارت خانے میں کمزور ہیں۔ وہیں دوسری طرف ایک طالب علم جو اسکول سے فارغ ہوتا ہے، انگلش میڈیم سے فارغ ہوتا ہے، ماشاءاللہ وہ انگریزی برجستہ بولتا ہے، 8th میں رہتا ہے، 9th میں رہتا ہے، 10th میں رہتا ہے، یعنی ہائی اسکول پاس کرتا ہے، انٹر جاتے جاتے وہ بہت ہی اچھی گفتگو کنورسیشن آپس میں کرتا ہے، گفتگو کرتا ہے، ڈسکسنگ انگریزی زبان میں کرتا ہے۔ ہم الحمدللہ بہت سارے پروگراموں میں جاتے ہیں، وہاں پر یہ دیکھیں ان کا پروننسیشن، ان کا جو تلفظ ہوتا ہے بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن ہماری یہ کمزوری ہے کہ ہم نہیں کر پاتے، ہم بات نہیں کر پاتے، معافی ضمیر بھی ادا نہیں کر پاتے ہیں، یا تو ہم شرماتے ہیں، شرمانے کی وجہ سے ہم بات نہیں کرتے ہیں، یا یہ کہ ہم بات کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں تو ہمارے ساتھی ساتھ نہیں دیتے ہیں۔ تو ہم کوشش یہ کریں کہ سب سے پہلے ہمارے پاس ایک ڈائری ہونی چاہیے۔ ہمارے مولانا الیاس نعمانی دامت برکاتہم فرمایا کرتے تھے، ایک ڈائری رکھا کرو، اس میں جتنے بھی آپ الفاظ ہیں تمام الفاظ نوٹ کر لیا کرو، ان الفاظ کو استعمال کرو، اپنے جملوں میں استعمال کرو۔ اسی طریقے سے ہمارے استاد مفتی سرفراز صاحب ندوی دامت برکاتہم فرماتے تھے کہ جو کلیلہ دمنہ وغیرہ پڑھتے ہیں، جو ادب کی کتابیں پڑھتے ہیں، ان میں جو تعبیرات استعمال کی گئی ہیں ان تعبیرات کو بھی آپ نوٹ کریں، ان تعبیرات کو اپنے جملوں میں استعمال کریں۔ مولانا کلیلہ دمنہ پڑھایا کرتے تھے، الحمدللہ ان میں تعبیرات جو ہوا کرتی تھی مولانا ہم لوگوں کو لکھواتے تھے اور استعمال کرنے پر تاکید کرتے تھے۔ اور اس طریقے سے ایک اور طریقہ ہے، یہ ہے کہ ہم کمرے میں رہتے ہیں، 24 گھنٹے رہتے ہیں، تو کمرے میں ہم اپنے ساتھیوں کے درمیان عربی زبان میں بولنے کی کوشش کریں، اور اس سے بہتر بات تو یہ ہے کہ ہم اپنے ساتھیوں میں ایک ساتھی کا انتخاب کر لیں جن سے کہ ہم عربی زبان میں بات کرتے رہیں، جو بھی ہو ہم ان سے مذاکرہ کرتے ہیں، تکرار کرتے ہیں تو عربی زبان میں مذاکرہ کریں۔ ہم کہیں باہر جاتے ہیں، سفر میں جاتے ہیں، بازار جاتے ہیں، عربی زبان میں بات کریں، اور کوشش یہ کریں کہ اکثر لمحات ان کے ساتھ گزاریں، اور اسی طریقے سے عربی اشعار یاد کرنے کی کوشش کریں۔ اور جو ہم گرامر پڑھتے ہیں، عربی گرامر پڑھتے ہیں، نحو صرف پڑھتے ہیں، ان گرامر کے جو الفاظ ہیں، ان گرامر کے جو قواعد پڑھتے ہیں، ان قواعد کو ہم قرآن میں ڈھالنے کی کوشش کریں، قرآن سے مستنبط، قرآن سے جو مثالیں اخذ کرنے کی کوشش کریں، تو انشاءاللہ اس طرح سے اگر ہم محنت کریں گے تو ہم کئی زبانوں کے ماہر ہو سکتے ہیں۔ ہم بار بار ہم آپ سے معافی مانگتے ہیں، ہم آپ پر کرٹیسائز نہیں کرتے، تنقید نہیں کرتے، ہم اپنے اندر جائزہ لینے کے لیے اور آپ سے مذاکرہ کرنے کے لیے اور آپ سے مزید مشورے لینے کے لیے کہ ہم اپنے مدرسے میں دارالعلوم فیض محمدی مہاراج گنج میں جو ندوۃ العلماء کی شاخ ہے وہاں پر پڑھاتا ہوں، ناظم تعلیمات ہوں، کچھ مشورے کی غرض سے ہم نے آپ کے سامنے یہ بات رکھی کہ آخر ہم ہندی پڑھتے ہیں، فارسی پڑھتے ہیں، فارسی 2 سال پڑھتے ہیں، اس کے باوجود ہم فارسی میں بات نہیں کر پاتے ہیں، فارسی میں کچھ لکھ نہیں پاتے ہیں، ہندی لگاتار 8 سال تک پڑھتے ہیں، ہندی میں درخواست نہیں لکھ سکتے ہیں، اردو پڑھتے ہیں، اردو میں تذکیر و تانیث کی غلطی آخر تک ہوتی ہے، یہاں تک کہ جب ہم باتیں کرتے ہیں آپس میں ڈسکسنگ کرتے ہیں، برجستہ بات نہیں کر سکتے ہیں، تقریر نہیں کر سکتے ہیں، تب بھی غلطیاں ہوتی ہیں، لازم متعدی اور تذکیر و تانیث میں غلطیاں باقی رہتی ہیں۔ انگریزی میں وہی غلطیاں جو شروع میں تھی وہی آخر تک رہتی ہیں، انگریزی میں نہ بول پاتے ہیں، نہ لکھ پاتے ہیں، نہ اخبارات کا مطالعہ کر سکتے ہیں، نہ کتاب کو پڑھا سکتے ہیں۔ یہ کمیاں آخر کیوں ہیں؟
आखिर हम किस तरह से इन कमियों को दूर करें, इन्हीं तमाम बातों को मद्देनजर रखते हुए हमने आपके सामने चाहा कि इन बातों को पेश करें ताकि हमें मशवरे से नवाजें और हम अपने शागिर्दों के माबैन आपके मशवरे के मुताबिक काम करें और हमारी ये बातें दूसरों तक भी पहुंचाने की कोशिश करें ताकि हम दूसरी ज़ुबानों में न सही अरबी ज़ुबान अल्हम्दुलिल्लाह जिस तरीके से अंग्रेज़ी मीडियम के तलबा अंग्रेज़ी पर अबूर हासिल करते हैं, हम अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करते हैं, कुरान और हदीस से मोहब्बत करते हैं, हम अरबी ज़ुबान मोहब्बत करने वाले और उनमें बातें करने वाले और अरबी ज़ुबान पर पूरे अबूर रखने वाले हो जाएं। जज़ाक